गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट, हाउ आर यू ऑल? आई होप यू ऑल आर गुड। आज हम पढ़ेंगे उर्दू का लेसन 2। लेसन 1 हमने कंप्लीट कर लिया है। लेसन 1 में नज़्म थी। नज़्म को कंप्लीट करके और उसका होमवर्क भी दे दिया था। आई होप आप सब ने होमवर्क कंप्लीट कर लिया होगा, अपनी नोटबुक में राइट कर लिया होगा। जिसने होमवर्क नहीं कंप्लीट किया है वो जल्दी कंप्लीट करे, क्योंकि सिलेबस आपका आगे बढ़ जाएगा तो आपको कॉपी अपनी कंप्लीट करने में प्रॉब्लम होगी। ओके, नाउ मूव टू आवर चैप्टर। फर्स्ट ऑफ ऑल अपनी बुक ओपन करिएगा और बुक मैच करा लीजिएगा सब ओपन करके कि आपकी यही बुक है। ठीक है, क्लास 8th में आपको उर्दू अदब पार्ट 5 लेना है। ओके, नाउ चैप्टर 1 कंप्लीट हो गया था, हम्द। ठीक, और ये एक्सरसाइज मैंने इससे पहले की वीडियो में आपको समझाई थी और आपको होमवर्क भी दिया था ये। अब हम सबक 2 पढ़ते हैं। सबक 2 में क्या है? हुकूक वालिदैन। हुकूक मीनिंग क्या होता है? मीनिंग यस, हुकूक मीनिंग होता है कि राइट्स। हिंदी में बोलते हैं अधिकार, इंग्लिश में राइट और उर्दू में हुकूक। ठीक है, हुकूक वालिदैन यानी वालिदैन का हमारे ऊपर कितना हक है, कितना राइट है उनके ऊपर, हक से बना है हुकूक। वालिदैन कौन होते हैं? वालिदैन किसे कहते हैं? पेरेंट्स, हमारे माँ बाप। ठीक है, पेरेंट्स को बोलते हैं वालिदैन, मम्मी पापा। वालिदैन का हमारे ऊपर कितना हक है, कितने राइट्स हैं उनके हमारे ऊपर, ये इस चैप्टर में आपको समझाया गया होगा। चलिए हम साथ साथ रीड करते हैं। अपनी बुक ओपन कर लीजिएगा और साथ साथ आप भी रीड करिएगा। जो अल्फाज में आपको प्रॉब्लम होगी वो अल्फाज ध्यान से देखिएगा। अल्लाह ताला ने अपने कलाम पाक में फरमाया है, अल्लाह के सिवा किसी की इबादत मत करो और माँ बाप के साथ अच्छा सलूक करो। अल्लाह ताला ने कुरान में क्या कहा है कि इबादत सिर्फ अल्लाह की करो और माँ बाप की क्या करो? अच्छा सलूक करो माँ बाप के साथ। अच्छा सलूक कैसे होता है? उनसे अच्छे से बात करना, ठीक है, प्यार से बात करना, मुस्कुरा कर उनकी तरफ देखना, ठीक, उनका कहना मानना। जो भी माँ बाप कह रहे हैं आपके अच्छे के लिए बोलते हैं, आपके बुरे के लिए नहीं बोलते, तो उनका कहना मानना भी अच्छा सलूक करना होता है। ठीक है, उनकी तरफ मुस्कुरा कर, माँ बाप की तरफ मुस्कुरा कर देखना भी एक नेकी होती है, आप सबको पता ही होगा, है ना। आगे पढ़ते हैं। इनका अदब करो और उनके सामने बेअदबी की कोई बात मत करो। माँ बाप का अदब सिखाया गया है कि माँ बाप का अदब करना चाहिए हमेशा। मतलब कोई भी बदतमीज़ी की बात ना ही उनसे करनी चाहिए और ना ही उनके सामने कोई बदतमीज़ी की बात करनी चाहिए। मतलब कि किसी भी लड़ाई झगड़े की बात करना या फिर अपने भाई बहनों से लड़ना, ये सब माँ बाप के सामने नहीं करना चाहिए। ठीक है, अल्लाह ताला का ये हुक्म है। आगे क्या है? हकीकत में वालिदैन ही हमारे लिए बहुत बड़ी हस्तियाँ हैं। अल्लाह पाक ने क्या कहा है कि हकीकत तो ये है कि सच्चाई तो ये है कि माँ बाप से बड़ी कोई हस्ती नहीं है हमारे लिए। माँ बाप से ज़्यादा कोई किसी को अहमियत नहीं देनी चाहिए। ओके, आगे देखते हैं। अल्लाह ताला ने वालिदैन को औलाद की हस्ती का सबब और इनकी परवरिश का ज़रिया बनाया है। इनकी परवरिश का वसीला बनाया है। वसीला का मीनिंग होता है ज़रिया। ठीक है, मीनिंग हुआ कि अल्लाह ताला ने माँ बाप को ज़रिया बनाया है कि औलाद इस दुनिया में आए, यानी हम इस दुनिया में आए, वो माँ बाप को ज़रिया बनाया है। और हमारी परवरिश यानी हम बड़े हों, हमें पाल पोस कर बड़ा करने की ज़िम्मेदारी का ज़रिया जो होता है वो माँ बाप को बनाया है। यानी हमें इस दुनिया में लाने वाले भी वो हैं और हमें बड़ा करने वाले भी माँ बाप हैं हमारे। ठीक है, हमारे वालिदैन हैं। आगे क्या है? इस हकीम मुतल्लिक ने इनके दिल में एक ऐसा कोई जज्बा रख दिया है कि इस खिदमत की बजाय आवारागर्दी में हमातन महू हो जाते हैं। मतलब कि बच्चों के दिल में ऐसा कोई जज्बा आ जाता है कि माँ बाप की खिदमत की बजाय आवारागर्दी में उनका ध्यान ज़्यादा लगता है और अपने आप को बर्बाद कर लेते हैं। यानी माँ बाप की खिदमत के अलावा अगर उनकी नाफरमानी की जाएगी तो इंसान बर्बाद हो जाएगा। ठीक है, आगे क्या है? आगे वो जज्बा क्या है, मतलब आखिर वो जज्बा क्या है, वो क्या वजह है
جس کی وجہ سے ایسا ہوتا ہے۔ آگے ریڈ کرتے ہیں۔ جو خالق کو اپنی مخلوق کے ساتھ ہے، اسی جذبے کا اثر ہے ماں باپ اولاد کے ساتھ ایسی محبت کرتے ہیں کہ اپنی راحت پر اس کی آشائش کو ترجیح دیتے ہیں۔ جب تک بچہ نشو و نما پا کر توانا و تنومند ہوتا ہے۔ مطلب کیا ہوا اس کا کہ جس طرح سے اللہ تعالیٰ کو اپنے بندوں سے محبت ہوتی ہے، یہ آپ سب کو پتہ ہی ہوگا کہ اللہ تعالیٰ کو اپنے بندوں سے بہت محبت ہے، کتنے بھی گناہ کر لیں اور اگر دل سے بیٹھ کے معافی مانگ لے تو اللہ تعالیٰ معاف کر دیتا ہے نا اللہ تعالیٰ۔ تو اس میں یہی بتایا گیا کہ جس طرح سے اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے محبت کرتے ہیں کہ ان کے بندے کتنے بھی غلطی کتنے بھی گناہ کر لیں، ایک معافی مانگ لیتے ہیں تو سب ٹھیک ہو جاتا ہے، یا پھر ان کے گناہ کی فوراً سزا وہ نہیں دیتے، ان کو انتظار کرتے ہیں کہ وہ شاید معافی مانگ لے، ہے نا، کیونکہ ہمارے گناہ تو بہت ہو جاتے ہیں، اتنی ہم کو سزا نہیں ملتی ہے، قدم قدم پہ ہم سے گناہ ہوتے رہتے ہیں۔ اسی طرح سے ماں باپ کے دل میں بھی اللہ پاک نے اپنے بچوں کے لیے ایسی محبت ڈالی ہے کہ وہ اپنی آرام کو چھوڑ کر بچوں کی عیش پر، مطلب کہ بچوں کی فرمائش کو زیادہ ترجیح دیتے ہیں، مطلب زیادہ بڑا مانتے ہیں، اوپر رکھتے ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ ہے نا یہ لائن کہ اپنی راحت پر اس کی آشائش، مطلب کہ خود کی راحت کو چھوڑ کر، مطلب خود کے چین سکون کو چھوڑ کر بچوں کی فرمائش کو، بچوں کی عیش و آرام پہ زیادہ دھیان دیتے ہیں، ترجیح دیتے ہیں، مطلب ان کو زیادہ اہمیت دیتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اپنی خوشی چھوڑ دیتے ہیں آپ کی خوشیوں کے لیے۔ ٹھیک ہے، آگے کیا ہے؟ جب تک کہ بچہ نشو و نما، مطلب کہ جب تک کہ بچہ بڑا نہ ہو جائے، اپنے آپ سے چلنے نہ لگے، اپنے پیروں پہ کھڑا نہ ہو جائے، تب تک وہ بچوں کی دیکھ بھال ہی کرتے رہتے ہیں۔ اور میں تو کہتی ہوں ہمیشہ ماں باپ بچوں کو چھوٹا ہی سمجھتے ہیں، بچے کتنے بھی بڑے ہو جائیں ماں باپ کے لیے ہمیشہ چھوٹے رہتے ہیں۔ ٹھیک ہے، آگے دیکھتے ہیں۔ آگے، ہمارے والدین کے ہمارے اوپر بہت احسانات ہیں۔ جب ہم پیدا ہوئے تو بالکل بے جان تھے، نہ چلنے کی طاقت، نہ بولنے کی اور نہ کھانے کی طاقت۔ اس وقت ماں نے ہماری پرورش کی۔ ماں بچے کے لیے دکھ سہتی ہے، مطلب کہ جب ہم اس دنیا میں آتے ہیں، جب پیدا ہوتے ہیں تو نہ کھانے کا پتہ رہتا ہے کیسے کھایا جائے گا، نہ چلنے کا، نہ بولنے کا، نہ اٹھنے کا، نہ بیٹھنے کا، کسی چیز کا ہمیں اندازہ نہیں ہوتا ہے۔ اس وقت کون ہماری دیکھ بھال کرتا ہے؟ ماں باپ۔ ماں بچے کے لیے دکھ سہتی ہے، بہت سارے دکھ سہتی ہے ماں بچے کے لیے۔ رات میں سوتی نہیں، بچہ رات میں جگ گیا ہے تو ماں بھی نہیں سو رہی ہے، بچے کو بھوک لگی ہے تو ماں کو کھانا کھلانا ہی ہوگا، اس کو بھی اٹھنا ہوگا، بچہ رو رہا ہے تو ماں دھیان دیتی ہے کہ کیوں رو رہا ہے، جبکہ آپ بچپن میں بول نہیں پاتے تھے، جب چھوٹے تھے تو کیا بول پاتے تھے؟ نہیں، ماں کو پتہ کرنا پڑتا تھا کہ آپ رو کیوں رہے ہو، اگر رو رہے ہو آپ تو کیوں رو رہے ہو۔ ٹھیک ہے، تو اسی لیے ماں باپ کے ہمارے اوپر بہت احسانات ہیں، اس احسانات کو ہم چکا نہیں سکتے ہیں، لیکن ان کی فرما برداری کر کے، یعنی ان کا کہنا مان کے، ان سے اچھا سلوک کر کے، ان سے باتیں کر کے، اچھی باتیں کر کے، اچھے سے باتیں کر کے ہم انہیں خوشی دے سکتے ہیں، اور ماں باپ کی خوشی میں اللہ پاک کی خوشی ہوتی ہے نا۔ نیکسٹ پیج پہ چلتے ہیں۔ آگے، وہ خود روکھا سوکھا کھاتی ہے اور اپنے بچوں کو اچھا کھلاتی ہے۔ ماں کیا ہوتا ہے کہ اگر گھر میں دیکھیے کبھی بھی اچھی چیزیں آئیں اور کم ہیں، تھوڑی سی، جتنے ممبر ہیں ان سے کم ہے، تو ماں کیا کرتی ہے؟ خود روکھا سوکھا کھا لیں گی لیکن آپ کو، بچوں کو اپنے اچھا دیں گی، ہے نا، ایسا ہوتا ہے، آپ نے بھی دیکھا ہوگا۔ آگے کیا ہے؟ ہمیں اپنا دودھ پلاتی ہے، جب ہم بیمار ہوتے ہیں وہ رات بھر جاگ کر ہماری دیکھ بھال کرتی ہے۔ جب بچوں کی طبیعت خراب ہوتی ہے تو کون رات بھر جاگ کر ان کی دیکھ بھال کرتا ہے؟ ماں، ہے نا، آپ کی ممی، امی، مما جو بھی ہوں گی۔ اگر آپ کی طبیعت خراب ہو جائے تو کیا وہ سو پاتی ہیں؟ نہیں، بچوں کو ذرا سی بھی خروچ آئے تو دوڑ پڑتی ہیں کہ ارے میرے بچے کو چوٹ لگ گئی ہے، ایسا، ہے نا۔ تو اسی لیے ہمیں ہمیشہ ماں باپ
کی فرما برداری کرنی چاہیے۔ اب اس کے آگے کی اسٹوری ہم نیکسٹ ویڈیو میں ڈسکس کریں گے کہ اس میں سبق میں اور کیا کیا ہے۔ ابھی کے لیے آپ کو ہوم ورک میں یہ کرنا ہے کہ آپ کو ہوم ورک میں سبق 1 ڈالنا ہے، ٹھیک ہے؟ سبق 1 کاف ہے یہ، ٹھیک ہے؟ سبق 1، پھر اس کے بعد سبق کا نام اس پہ رائٹ کرو گے کہ سبق کا نام کیا ہے۔ آفٹر دیٹ آپ کو الفاظ معنی رائٹ کرنا رہے گا، ٹھیک ہے؟ الفاظ معنی کیسے رائٹ کرتے؟ ایک سائڈ الفاظ اور دوسرے سائڈ معنی، ٹھیک؟ آئی ہوپ اتنا آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اس کے آگے کا ڈسکشن اس کے بعد کریں گے۔ تھینک یو اینڈ ہیو اے نائس ڈے اینڈ کیپ پریکٹسنگ۔